ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਅੱਛਾ ਉਹ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਉਹ ਲਿਖੇ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿ ਪੜਨ ਲੱਗ ਪਵਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ਿਆਦੁਲ ਕੇ ਬਾਤ ਹੋ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣੀ ਨਾ ਕਿਤਾਬ ਵਾਹ ਤੇ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਤੋ ਵੀ ਇਹ ਸਗੇ ਦੇ میں گردن کٹا دیاں گا کہ الحمد تھلے کو بندہ غلط صاف کر دے میں کتاباں بھی کٹا دینا بندہ ایک کے پیو ٹرائی لکھے گی سمجھ آ رہا ہے ਆਪਣੇ ਪਤਰੀਏ
ایسے تہوار کو جگہ نظر آ رہا ہے مولوی صاحب نے بڑا کتنا بنایا جی علی رجوع کلمانا کرایا خیر بچے جذباتی ہو گیا میں کہنا بیٹا جذبات کا مسئلے کا حل نہیں مسئلے کا حل سے خاموں تو فیم ہے اللہ رسول نے نرم کا حکم نہیں دیتا تو میں کیا آپ کو رل کے بیٹھ کے روئے بھائی کر سکے گا چلو میں مولوی صاحب کو لے چلو میں نے جی بڑک مالی صاحب کنڈی جی ہاں لگا کر میں مل رہی ہوں وہ بھائی پایا کہ میں نے چلن کی تھی اور میں جناب چلا گیا میں کیا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سن لو میرے کو نفرت تو کی تھی یہ میں تو مہمان بھی آ تو پیغمبر فرمایا مہمان کافر بھی ہوئے تو المائی کسانے گلا دسیا نے اسے جن پڑھ لوگ تو سنی ہیں تو پلے پڑی نے اچھے ہاں بس اختلاف جو ہوئے تے ہوئے تے ہوئے ہوں دو کام میرے تو نہ کراؤ گا بڑے میں مائی کتاب سے بالا نہیں پڑے میں نہ بڑے رہا آپ کو میں چلا گیا میں کہ کبلا کی سبوت کے کتابیں بھیجے ہیں میں کتابیں چپڑا دوں جی کتابیں بڑا میں انہوں نے تو اشارہ کرنا انہوں نے سمجھ آ گئی نا اچھی وہ غلط ہے میں کہہ رہا مطلب کتاب تو غلط نہیں سکتے ہیں ہاں اللہ کو علاوہ قرآن کو علاوہ کتاب آنتے ہیں تو میں کہہ پھر رحم کرو سارے علی کے پیو کا گانا ہی پڑے آپ تو پھر علی کے پیو کا مدد کی آئی گئی نہیں تو پھر لمبی بحث ہو جائے گی بڑیاں کتاباں کھولنی پڑیں گی کلمہ آنا ہی پڑے مسلمان ہاں میں کہ جناب گئی میں پڑھیا کوئی نہیں جی میں کیا انجے نشیا میرے وڈا وڈا کر چڑیا میں ٹھائی جماعت سکول گیا تو منایا میں گلا دو چار سیاح بنیا میں سن کے میں انجے لگا پھرنا تین آ کے بڑا درد کرے بڑا درد کرے انجے میں چک لیا میں گل میرے والی کوئی نہیں جی مینو کتاباں آؤں گی کوئی نہیں جی میں پڑھی نہیں سکتا پڑھا میں سے کوئی پریکٹیکل ثبوت دے دیو اب جو کہ میں کہتا جی میری گلی بیٹھو میں نہ لیتے چکوال لے چلنا نا اوتے کو کافران دا کاروے نہیں اوتے کو دار سبزی میں دیا نا وہ پک جائے گی تو اسی اوتے دو لک میں لایا جائے وہ کافران دے کر دو میں آگے کے حضرات اعلان کر دیا نبی علی جب یو کلمہ نہیں پایا تو سچا تاکر صاحب تیرا دماغ خراب تھے نہیں میں کافران دے کرو کھانا میں کھانا کہیں گی چاہیے کہ میرے نبی محمد مانا پیتا ہوں ایک وقت کا کھانا کافر دے گا میرے خاندان سے جہاں 36 سال کھانا رہا ہے سمجھ آ رہی ہے یاد نہیں مر گئی مصر دیا عورتوں سا میرا دودھ پیے مر گئی میرا پیے قسم قرآن کی کوئی بیوی نہیں جس کا اپنا سارا دور نہیں بولے میرا دودھ پیوے گا تو میرا پتر بن جائے گا پھر آؤں گے انہوں نے پتر مار چڑھتا ہے میں اس کو بات نہ مانگی میرے بڑا پیسہ سارا بن جائے گا نالے میں کراؤں پیسے دے گا اور جناب اس وقت تک ہی نہیں ایک وقت دو گٹ دودھ کافر عورت کا موسا نہیں پیتا تھے جہاں موسا کا بھی نبی جی اور 36 سال مقابلہ نہیں ساری ہی عبادت اگر بندہ مسجد کو آزام دینا شرارت تو دینا مسجد مینار بنا دے